अस्सलामुअलैकुम। इकोनॉमी इन फोकस के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान शाज़िया खान। नाज़रीन, हमारे वज़ीर ख़ज़ाना साहब ने कहा है कि मौजूदा हुकूमत की दूर अंदेशी और दानिशमंदाना पॉलिसियों की बदौलत पाकिस्तानी मईशत इस वक्त सही ट्रैक पर गामज़न है और हुकूमत अपने मकामी और जो बैनुल अक़वामी है वादे उनको पूरा करने के लिए कोशा भी है। और इसमें कोई दो राय भी नहीं कि मौजूदा हुकूमत चाहती है कि पाकिस्तान की मईशत मुस्तहकम हो और दुरुस्त समत में भी चले। लेकिन सवाल यहाँ ये है कि जब मुल्क को इतनी ज़्यादा मौशी बहरान का सामना है, चैलेंजेस का सामना है, और प्राइम मिनिस्टर साहब बार बार ये बात कर चुके हैं अपोजिशन लीडर को भी और दीगर सियासी जमातों को भी कि आए मिसाक जमहूरियत पर बात करें, आए मिसाक मईशत के हवाले से टेबल टॉक करें ताकि मुल्क को इस मंझधार से निकाले। क्योंकि सब समझते हैं कि मुल्क को मुआशी बहरान से निकालने की जिम्मेदारी सिर्फ हुकूमत की नहीं होती बल्कि सबको अपनी जिम्मेदारी पूरी करनी चाहिए। मगर ऐसे वक्त में हम देखते हैं कि अपोजिशन इस पर बैठने को तैयार नहीं है। इमरान खान को जो इस वक्त लॉन्ग मार्च और हकीकी आज़ादी के लिए निकले हैं, बज़ाहिर ये लग रहा है कि अदम इस्तेहकाम के दर पर हैं, क्योंकि हमने देखा कि पहले उन्होंने इदारों के सरबराहान को तनकीद का निशाना बनाया और एक इंतशार और फसाद की सी सूरत हाल और फ़ज़ा बनती हुई हमें नज़र आई। और ऐसे हालात में हमने देखा कि DGISPR तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते ही थे, लेकिन एक गैर मामूली प्रेस कॉन्फ्रेंस नज़र आई हमें जिसमें DGISI ने आकर उन तमाम जो इल्ज़ामात थे उसकी तरदीद की उन्होंने। और उन्होंने ये भी कहा कि इस वक्त मुल्क को बैरूनी ख़तरात से नहीं बल्कि अंदरूनी ख़तरात से ज़्यादा चैलेंज है। जब तक सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा यकीनन दुश्मन जो है इसको कैश कराते रहेंगे। और हमने देखा कि भारत इस वक्त यही काम कर रहा है। बात यहाँ करेंगे आज हम कि इमरान खान साहब इस लॉन्ग मार्च से क्या मकासद हासिल करना चाहते हैं। इन तमाम चीज़ों को लेकर जो सियासी इस्तेहकाम पैदा हो रहा है उससे रियासत और मईशत को कितना नुकसान होगा। मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का तारुफ करा दूँ। ज़ुबैर तुफ़ैल साहब मौजूद हैं, फॉर्मर प्रेसिडेंट FPCCI। बहुत शुक्रिया सर आपका। हमारे साथ मंजर नकवी साहब हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, आपका भी शुक्रिया। अयूब महर साहब इकोनॉमिस्ट हैं, हमारे शोज़ में आते रहते हैं, बहुत शुक्रिया सर आपका। अयूब साहब, आपसे मेरा पहला सवाल ये होगा कि हम हमेशा एक पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी की बात करते हैं। सबको पता है कि देरपा सियासी इस्तेहकाम ही हमारे मुल्क को मुआशी तौर पर मुस्तहकम कर सकता है, तो दीगर जो सियासी जमातें हैं उनको इस संगीनी का इदराक क्यों नहीं हो सका अब तक? देखिए शायद एक मैं चीज़ की तरफ इंडिकेशन करना चाहूँ कि पाकिस्तान की जो दुश्मन क़ुव्वतें हैं उनके पास भी ये ऑब्जर्वेशन होगा कि पाकिस्तान के पे 3 जंगें जब मुसल्लत की गई उनमें जो इकॉनमी का, ये मैं फैक्ट एंड फिगर से बता रहा हूँ डेटा की हेल्प से, कि उस वक्त जो हमारा GDP ग्रोथ रेट ड्रॉप हुआ है उन जंगों के अरसे में नहीं हुआ जितना पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी क्रिएट होने के अरसों में हुआ है। ये डेटा इकोनॉमिक सर्वे के डेटा में ये फिगर्स मौजूद हैं, रिफ्लेक्ट करते हैं। किसी भी मुल्क को अगर ख़राब कर रहा हो, शायद जंग से ज़्यादा ख़तरनाक जो चीज़ है, ये आज पूरी दुनिया समझती है, वो अनसर्टेनिटी होती है। हमने एक 70 साल का एक वो अरसा पूरी दुनिया ने देखा जिसको हम कोल्ड वार एरा कहते हैं, सर्द जंग का दौर था। सर्द जंग में कोई जंग तो नहीं हो रही थी, कोई बम्बार्डमेंट तो नहीं हो रही थी, अनसर्टेनिटीज़ क्रिएट करते थे एक दूसरे के। और ये हथियार इकोनॉमिक वेपन है, ये बहुत बड़ा वेपन है, इकोनॉमिक वेपन। इससे किसी भी इकॉनमी को तबाह किया जा सकता है। पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली ये वेपन अब ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की और रेमिटेंसेस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर हैं वो ADB ने जो $1.5 अरब दिए हमें, बहरहाल कुछ तो सपोर्ट हुई है, लेकिन ये टेम्परेरी सारे स्टेप्स हैं। हमें परमानेंट क्या मेजर्स लेने चाहिए? परमानेंट तो ये है कि अपने जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उन्हीं के ज़रिए रेमिटेंसेस को बढ़ाया जाए, उनको एतमाद दिया जाए कि भाई ये मुल्क में जो आप रेमिटेंस भेजते हैं उसको सही जगह इस्तेमाल किया जाएगा। ये तमाम चीज़ें जो हैं वो आप हासिल कर सकते हैं। और रेमिटेंस देखिए, लास्ट ईयर तकरीबन $31 बिलियन की रेमिटेंस आई थी, और अगर ये ट्रेंड कंटिन्यू रहता है तो अगले साल में या मौजूदा माली साल में ये $33 बिलियन तक या उससे ज़्यादा हो सकती है। तो इसकी ज़रूरत है कि आप उनको एतमाद दें ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को। लेकिन अगर ओवरसीज़ पाकिस्तानी देखें कि TV पे एक माहौल पैदा किया जा रहा है, जी पाकिस्तान में ये हो गया, तबाह हो गया,
10 लाख 20 लाख 25 लाख आदमी कहाँ, आप मुझे बताएं किसी टीवी चैनल पे आपको कोई लाख आदमी नजर आते हैं? अच्छा, एक किसी चीज़ चैनल पे नहीं आपकी है। इस बात से मेरे जहन में एक बात आ रही है कि जब इमरान खान साहब का दौरे हुकूमत था और वो क्लेम कर रहे थे कि जी हमारे पास रेमिटेंसेस बहुत आ रही है, एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नजर आ रही थी हमें। उस वक्त की अपोजिशन जमातें इस तरह से तसादुम नहीं पैदा कर रही थी, इस वजह से एक एतमाद की फिजा भी कायम थी, लोग बाहर से पैसा भी भेज रहे थे। अब तो बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि जानबूझ के क्रिएट की जा रही है ताकि हमारी फॉरेन फंडिंग या हमारी रेमिटेंसेस भी आना रुक जाए। देखिए ये ये वजह भी हो सकती है। देखिए एक माहौल पैदा किया जा रहा है कि जिसमें दिखाया जाए कि मुल्क में बिल्कुल अफरा तफरी है, चंद दिनों में ये हो जाएगा वो हो जाएगा। ये सारी चीज़ें ना प्री प्लान्ड हैं जो अपोजिशन कर रही है, और वो सब झूठ के ऊपर मुबनी है। सोशल मीडिया पे भी झूठ बोला जा रहा है, उसमें इदारों के खिलाफ भी झूठ बोला जा रहा है, तमाम चीज़ें। अब जब तक हम लोग इन चीज़ों को डिनाई नहीं करेंगे या इनका जवाब नहीं देंगे तो मामला चलेगा नहीं। जो वरना वन साइडेड झूठ चल रहा है इस वक्त, हर जगह वन साइडेड झूठ चल रहा है, और उसके आगे वजाहत होनी चाहिए। उसको वजाहत हुकूमत भी दे, उसको प्राइवेट सेक्टर भी दे, और दीगर जो भी इदारे हैं सब वजाहत करें कि जी ऐसी चीज़ कोई नहीं है, ये जो कुछ बोला जा रहा कर है। तो रहे हैं सर, 5 प्रेस कॉन्फ्रेंस तो कर रहे हैं, अब हुकूमत की जानिब से जवाब देने के लिए कर रहे हैं। नहीं आप देखिए, और क्या इक़दामात आपको करें? किसी चैनल के ऊपर 10 लाख आदमी नजर आए? आप मुझे बताइए, आप भी टीवी देखती हैं, आपको कौन से चैनल पे 10 लाख आदमी नजर आए? मुझे तो 1 लाख भी नहीं नजर आया। बाकी फिर हम देखते रहेंगे अगले दिनों में क्या होता है। ठीक है। अच्छा मंजर साहब, अब जो हम सिचुएशन की बात कर रहे हैं इस वक्त, क्योंकि इकोनॉमी को हम ज़्यादा रिलेट इसलिए कर रहे हैं कि अभी हमारे पास सबसे बड़ा जो एक चैलेंज है वो यही है। इस वक्त आपको कैसे लग रहा है सागदार साहब के इनिशिएटिव के जो ले रहे हैं? इसके अलावा स्टेट बैंक का भी हम देख रहे हैं किरदार बड़ा पॉजिटिव नज़र आ रहा है हमें। एक तो एडीबी ने हमें जो दिए पैसे वो तो दिए, लेकिन अच्छा काम ये है कि रोशन एक्टिविटी जो इन्वेस्टमेंट है प्रोग्राम, उसके तहत भी हमारे पास इस वक्त जो मेरे पास फिगर आ रहा है, काफ़ी ज़्यादा लोगों ने पैसे उस हवाले से डिजिटल अकाउंट के हवाले से भेजे थे। तो इसको हम किस तरह अभी दोबारा कंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि इस बार थोड़ी रेमिटेंसेस कम हुई इस है। वक्त आज की सिचुएशन में जो बात करें हमारी इकोनॉमी की हालत क्या है, इतनी वर्स्ट कभी पाकिस्तान की तारीख की बुलंद तरीन सतह पे इस वक्त अनसर्टेनिटी और इकोनॉमिक कंडीशन है। आपका एक्सटर्नल डेट आज की तारीख में आपका 148, अभी आप ये और ऐड कर लें, ये 1.5 बिलियन आया है, ये उसमें ऐड नहीं है, तो 150.5 बिलियन डॉलर आपका एक्सटर्नल लोन है। स्टेट बैंक की फिगर के मुताबिक जून तक का जो डेटा है स्टेट बैंक की वेबसाइट पर है, उस पर 31.3 यानी 31,300 अरब 31.3 ट्रिलियन आपका इंटरनल डेट है। अब इसको अगर आप आज के डॉलर के रेट के हिसाब से करें तो ये 66,000 अरब डॉलर के करीब आपका सिर्फ एक्सटर्नल डेट बन जाता है। ये हम अदा कैसे करेंगे, और वही और इसका हमें सूद भी देना होता है। हमारा सारे रेवेन्यू तो सूद की मद में निकल जाता है। इस वक्त इसहाक डार के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है, और इस वक्त सबको और बड़े सीरियसली काम कर रहे हैं। हमें सख्त फैसले लेने होंगे। सख्त फैसले वो नहीं कि बिजली के पैसे बढ़ा दो, गैस के बढ़ा दो, जो IMF करवाता है। सख्त फैसले ये हैं कि तनख्वाहें कम कर दो, जो पार्लियामेंटेरियन की, आम गरीब लोगों की नहीं। ये इनको अब आप मेंबर ऑफ पार्लियामेंट तो वैसे ही एक एजाज़ की बात है, आपको तनख्वाहें और मरात लेने की क्या ज़रूरत है? वजारतें कम कर दें, क्योंकि कितनी या उनके ऑनरेडी काम करें। बगैर बहुत सारे इदारों में जितनी कारपोरेशन होती हैं, बड़े बड़े NGOs होती हैं, ऑनरेडी काम किया जाता है, और उसके लिए इलेक्शन भी लड़ते हैं, लेकिन कोई तनख्वाह नहीं मिलती, इलेक्शन भी लड़े जाते हैं। तो हमें सख्त फैसले वो लेने हैं कि जिसमें अपने आप के एक्सपेंडिचर कम करें। हम अपने एक्सपेंडिचर कम नहीं करेंगे और ओवरसीज़ पाकिस्तान पर हम कितना भरोसा कर सकते हैं? अगर उसके लिए हवाला हुंडी किसी भी तरह से ख़त्म हो जाए तो हमारे 80 बिलियन डॉलर तक आ सकते हैं, मगर उसमें इतना सख्त है लीगल चैनल से पैसे भेजना, और लोगों को बहुत आसान है। अगर उसको आसानियाँ पैदा की जाएं, उसमें डायरेक्ट रेमिटेंसेज आएँ, और उसमें आसानियाँ, जैसे रोशन डिजिटल अकाउंट है, एक बहुत बड़ा अच्छा इनका था, उस पर लोग अपने पैसे जमा कराते हैं, उससे हमें बड़ा फ़ायदा हुआ है। अभी अयूब साहब, हम जो गंदम अब खरीदेंगे, लाजमी सी बात है अब हमारी फिर एक बर्डन तो पड़ेगा, क्योंकि हमें डॉलर की सूरत में पैसे की अदायगी करनी है, और इम्पोर्ट बिल हमारे वैसे ही आपको पता है कि कितने ज़्यादा हैं। हमारी एक्सपोर्ट 30 बिलियन डॉलर है, इंपोर्ट हमारी 80 बिलियन डॉलर के करीब हमारी पहुंच गई है। इस वक्त आप डॉलर को किस तरह देख रहे हैं? मतलब जो हमने अब पहले, मेरा ख्याल है क्या फिगर था, 245 था, अब 217 पे ट्रेड कर रहा है। ये जो दानिशमंदाना कुछ इकदाम तो इसहाक डार साहब ने किए हैं,
لیکن یہ وقتی ہیں, یہ پرماننٹ نہیں ہے. تو کیا ایسے اقدامات کیے جائیں کہ پہلے تو ہم نے دیکھا کہ کچھ بینکس کی ٹرانزیکشن کے حوالے سے بھی اسٹیٹ بینک کے پاس تو بینک ٹرانزیکشن کا ریکارڈ موجود ہوگا نا, کہ کس بینک نے کتنے میں ڈالر خریدا, کتنے میں بیچا, لیکن وہ پروسیس تھوڑا سا کہیں ہمیں سلو ڈاؤن ہوتا ہوا نظر آیا. نہیں, سلو ڈاؤن نہیں ہوا, وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اس میں دیکھیں, پہلی بات یہ کہ جو گندم کی امپورٹ کی ہے وہ آپ کو ڈالر میں نہیں, رشیا کے انہوں نے تو ڈالر میں نہیں کر رہا ٹریڈ, وہ تو اپنی کرنسی میں ٹریڈ پہ آ رہا ہے, تو ڈالرز پہ ڈائریکٹ پریشر نہیں آئے گا. مسئلہ یہ ہے شارٹ ٹرم میں, جو ہے شارٹ ٹرم میں جو ڈار صاحب اسٹیپ لے رہے ہیں یہی بنتے ہیں کہ آپ کو باہر سے بانڈ لانچ کرنے ہیں, اے ڈی بی سے لینا ہے امیجیٹلی, سعودی عرب سے انویسٹمنٹ کی بات کرنی ہے. شارٹ ٹرم میں امیجیٹلی تو یہی اسٹیپ لیے جاتے ہیں, وہ اسٹیپ لیے جا رہے ہیں. میڈیم ٹرم جو ہوتا ہے نا, میڈیم ٹرم سے مطلب ہے 3 سال کے اندر اندر کرنے پڑیں گے, وہ جو ہو سکتے ہیں, جس کی طرف زبیر صاحب نے بھی اشارہ کیا کہ آپ کو ریمیٹنسز بڑھانے ہیں, وہ شارٹ ٹرم میں وہ کل نہیں بڑھ سکتے. اس کے لیے کانفیڈنس پیدا کرنا ہوگا جو آپ کے ایکسپیٹریٹ پاکستانی ہیں, اس میں ٹائم 6 مہینے سال لگتا ہے. وہ اس میں سب سے بڑی جو رکاوٹ ہے وہ بالکل بینکنگ سسٹم ہے آپ کا. اسحاق ڈار صاحب نے ان سے میٹنگ بھی کی ہے, اسٹیٹ بینک بھی ایکشن لے رہا ہے کہ اگر آپ کے کنٹری میں ڈالر کا یا فارن کرنسی کا انفلو ہو رہا ہے, انفارچونیٹلی بینکنگ سسٹم اس کو ڈسکریج کرتا ہوا ہے. انفلو ہو رہا ہے نا, اس کو تو آپ آزاد چھوڑیں نا, آنے دیں نا. پیسے اگر آ رہے ہیں, ڈالر آ رہے ہیں, یورو آ رہے ہیں, تو آپ ان نیسیسری بیوروکریٹک ہرڈلز کریٹ کر کے کہ اس کو آپ روک رہے ہیں, 1-2 مہینے کے لیے پیمنٹس روک رہے ہیں. یہ بہت ساری ایگزامپلز ہیں, اور یہ اسٹیٹ بینک کے پاس بھی یہ ڈیٹا ہے, یہ اسٹیٹ بینک کے پاس پورا ریکارڈ ہوتا ہے اس طرح کی رکاوٹیں. زبیر صاحب, یہ کچھ اچھی چیزیں ہیں جسے ہمیں اپنے چینل پہ ہائی لائٹ کرنا چاہیے کہ اسٹیٹ بینک نے ایک بات یہ بھی کی ہے کہ ہمیں جو بلوں کی ادائیگی میں جو پیسے ہیں وہ ہمارے پاس موجود ہیں, تو یہ بھی ایک پازیٹیو سائن ہے کہ بھئی ہمارے اوپر وہ برڈن نہیں, کہ جو ایگزیجریٹ کیا جا رہا تھا کہ ڈیفالٹ ہونے جا رہا ہے پاکستان, یہ بھی اس طرح کی خبریں, رومرز پھیلائے جا رہے تھے. میں سمجھتا ہوں یہ بالکل جھوٹ ہے. جو بھی ڈیفالٹ کی بات کرتا ہے, اور وہ خاص طور پہ عمران خان صاحب ہی کرتے ہیں کہ یہ ڈیفالٹ ہونے جا رہا تھا, سری لنکا بننے جا رہا تھا, ملک 3 حصوں میں ٹوٹ رہا تھا, سب جھوٹ تھا. سب جھوٹ تھا. نہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے جا رہا تھا. یہ ضرور ہے کہ معیشت پہ دباؤ ہے, یہ ماننا پڑے گا. اب امپورٹ کا ہے کہ امپورٹ جو آپ نے کہا, امپورٹ کا اصل نمبر جو ہے وہ اب $70 بلین کے قریب آ گیا ہے. یہ 76 تک گیا تھا, $6 بلین کم ہوئے ہیں, اور آپ دیکھیے گا کہ آہستہ آہستہ اور کمی آئے گی. اس میں کچھ ٹولز ہوتے ہیں, وہ ٹولز ایسے ہیں کہ جس سے آپ غیر ضروری اشیاء کی امپورٹ کو کم کر دیں. اور یہ ہر حکومت کا حق ہے, جب آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو آپ کیوں فری ڈالرز دیں گے کہ جو مرضی منگوا لو. جس کی ضرورت ہے, خام مال ہے, را مٹیریلز ہیں, یہ چیزیں منگوا لیں, لیکن غیر ضروری فنشڈ پروڈکٹ نہیں آنی چاہیے. ایک بات اس وقت. دوسرا, آف کورس یہ گندم کی پیمنٹ کا ایک دباؤ ہوگا, ایکسٹرا $1.2 بلین. اس کے بعد جو دوسرا سردیاں ہیں, سردیوں میں ہمیں ایک پھر مشکل آنے جا رہی ہے, وہ ہے شارٹیج آف گیس. ابھی دیکھیے شارٹیج آف گیس ہے, اور یہ نومبر, دسمبر, جنوری 4 مہینے جو ہے گیس کی شارٹیج رہے گی. پلس ہمارے جو نارتھ کے علاقے ہیں ان کو بہت گیس کی ضرورت ہے, اور اس میں یہ بھی عمران خان صاحب کی حکومت کی ناکامی اب رہی ہے. حکومت نے اس کا جو ٹیمپریری ارینجمنٹ یہ کیا ہے کہ وہ LPG گیس منگوائیں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, آپ LPG جو ہے وہ جہاں سے بھی ملتا ہے. انہوں نے سو مچ سو کہ سوئی ساؤدرن گیس کمپنی کو یہ کہہ دیا کہ آپ پیپرا رول سے بھی آزاد ہیں, آپ 1 لاکھ ٹن گیس جو ہے فوراً امپورٹ کریں, اور وہ اس کو برابر کرنے جا رہے ہیں. تو حکومت کوشش بھی کر رہی ہے کہ اگر گیس کی شارٹیج ہے تو اس کو اوور کم کیا جائے, اس کے جو مناسب طریقے ہیں, اور اس میں سب سے جو پاسبل شارٹیسٹ وے ہے وہ ہے LPG کا. LPG امپورٹ کریں, اس کے ذریعے سسٹم میں گیس ڈالیں تاکہ گھروں میں. اور عمران خان صاحب کی حکومت میں یہ روک دیا گیا تھا. جی ہاں, روک دیا. ٹرمینل نہیں لگائے گئے تھے LPG. اچھا سر ایوب صاحب, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں, اس وقت ہم اگر بات کر رہے ہیں کہ بھئی ہمارے پاس ایسی کون سی کموڈیٹیز ہیں یا ہماری ایسی کون سی پروڈکٹس ہیں جنہیں ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں اضافی پیداوار کیسے کی جائے اور کن کن چیزوں میں ہو دیکھیے, اس سکتی ہے؟ میں آپ کو بتا رہا تھا نا کہ شارٹ ٹرم کیا ہو سکتے ہیں, میڈیم ٹرم میں ریمیٹنسز ہے جو اسٹیبل ہے نا, اسٹیبلٹی لانے کے لیے جو لانگ ٹرم ہے وہ آپ کو ایکسپورٹ اور FDI پہ آنا ہے, ایکسپورٹ اور FDI پہ. اس کے لیے سرٹینٹی جب تک نہیں ہوگی, نہ ایکسپورٹ کے لیے کمپیٹیٹیونیس چاہیے نا, تب سرپلس پروڈکٹ ہوگی, نئے انڈسٹریز لگیں گی. FDI کے لیے بھی سرٹینٹی چاہیے. یہاں جس طرح سے انسرٹینٹیز کریٹ کی جا رہی ہیں, دیکھیں جب ڈیفالٹ کی بات ہوتی ہے نا, سمپل سا ایک فارمولا ہے. ڈیفالٹ کس کو کہہ رہے ہیں ہم, LC جو ہماری کھلتی ہیں, جب LC ڈس آن انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہو اس کو ڈیفالٹ ٹیکنیکلی کہتے ہیں. LC کھلنے کے لیے اور پیمنٹ کے لیے ایک جو ایوریج ٹائم ہوتا ہے, یہ پاکستان کے کیس میں 6 ویک کا ہے. اگر ریزروز کبھی بھی 6 ویک سے کم ہو جائیں تب آپ کہتے ہیں ڈیفالٹ ہوا ہے,
پاکستان میں کمرشل بینک کے ریزرو تو اپنی جگہ ہے جو بزنس مین کے، صرف اسٹیٹ بینک کے ریزرو اتنے ہیں جو 6 ویک سے ماشاءاللہ بہت زیادہ ہیں. ڈیفالٹ کا کوئی خطرہ بنتا ہی نہیں ہے کسی طرح سے. ڈیفالٹ کا ٹرم اس طرح سے آیا ہے کہ نیبر کنٹری ساؤتھ ایشیا میں انفارچونیٹلی سری لنکا ڈیفالٹ ہو گیا. ہم نے لوگوں کو یہاں ڈرانا شروع کر دیا کہ ہم بھی اس طرح ڈیفالٹ ہو سکتے ہیں. وہ میڈیا پہ تصویریں آئیں وہاں کیا ہوا ہے ڈیفالٹ ہونے کے بعد، وہ سوشل میڈیا پہ دکھائی جاتی تھی، فیس بک پہ دکھائی جاتی تھی. لوگوں میں انسرٹینٹی اور خوف کریٹ کیا. منظر صاحب چونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، DGISI نے ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہم سے شیئر کی، پوری عوام سے شیئر کی. انہوں نے کہا جب مجھے انٹرویو کے لیے بلایا گیا اس رینک کے لیے تو مجھ سے پوچھا کہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے اس وقت، اور انہوں نے جو بات کی اسی پہ ہم نے آج پروگرام کی ڈیبیٹ کی ہے کہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ معیشت ہے. معاشی طور پر استحکام ہوگا تو ملک مضبوط ہوگا. اتنا بڑا میسج DGISI نے دے دیا، اس کے بعد کوئی باقی بات بچی ہے؟ کیونکہ یہ جو دوبارہ انہوں نے لانگ مارچ کرنا شروع کر دیا ہے، ہم نے دیکھا تھا 2014 کے دھرنے میں بھی کتنا ہمیں معیشت میں نقصان ہوا تھا، کتنے ہمارے سفارتی تعلقات دورے خراب ہوئے تھے، سی پیک کا پروسیس سلو ہو گیا تھا، پھر ان کے ٹینیور میں عمران خان کے ٹینیور میں سلو کیا گیا. اس وقت اتنا کلیئر میسج، اس کو ہم کس طرح اور زیادہ بہتر طریقے سے اس کو ہم ایمفسائز کر سکتے ہیں؟ جی انہوں نے بالکل ایسے کہا کہ ان سے جب سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا سب سے بڑا مسئلہ پاکستان کا معیشت ہے، معاشی مسئلہ ہے، جو کہ خان صاحب نے کہا کہ میرا سب سے بڑا مسئلہ اپوزیشن ہے. اور وہ انہوں نے پورے 4 سال اس پر کام کیا کہ اپوزیشن کو ہی انہوں نے مستقل ٹارگٹ کا نشانہ کیا. میرے نزدیک پاکستان کا معیشت کا مسئلہ تو ہے ہی ہے، لیکن سب سے بڑا مسئلہ کرپشن ہے. اگر صرف کرپشن رک جائے تو ہمیں کسی سے کوئی پیسے لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اگر ہر آدمی یہ نہ کرے کہ جی وہ اوپر سے کرپشن ختم ہوگی تو میں کروں گا، نیچے سے کرپشن ختم کر دیں. آپ کسی دفتر میں چلے جائیں، کسی ادارے میں چلے جائیں، اوپر تو ریٹ بڑھتے چلے جاتے ہیں. سب سے پہلے کرپشن کو لگام ڈالیں، معیشت ہماری خود بخود ٹھیک ہو جائے گی. اور حکومت بھی کام کر رہی ہے پاکستان کی معیشت کو اٹھانے کے لیے. اس وقت بڑی کوششیں ہو رہی ہیں، دن رات کوشش ہو رہی ہیں، کمیٹیاں بن رہی ہیں، مگر کوئی کام کرنے تو دے نا. جب آپ روزانہ سڑکوں پہ نکلیں گے اور 24 گھنٹے میڈیا پہ اور سوشل میڈیا پہ طرح طرح کی افواہیں پھیلائیں گے، جبکہ دوسری طرف آپ KPK میں 10 سال سے ہیں، وہ تو ڈیفالٹ پر آ گئی، بالکل ڈیفالٹ کے دہانے پر. اور ایک اچھا، آپ چونکہ جرنلسٹ ہیں تو آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ عمران خان صاحب نے 3.5-4 سال میں جو فیصلے لیے معیشت کے حوالے سے، وہ اس طرح کے نہیں تھے، سخت فیصلے نہیں تھے. انہوں نے ہمیشہ ایک پولیٹیکل مائلیج لینے کی کوشش کی. IMF کے پروگرام کو ہولڈ کر کے بھی انہوں نے اپنا سیاسی فائدہ لیا. اب جو نئی حکومت آئی اس نے سخت فیصلے کیے، اس کی وجہ سے اس کی مقبولیت میں کمی ہوئی. اب لاسٹلی یہ بتا دیجیے گا کہ ادارے آ کر کہہ رہے ہیں کہ ہمیں سیاست میں اب نہ گھسیٹا جائے، ہم نے ماضی میں کچھ غلطیاں کی مگر بہتری کرنا چاہتے ہیں. اس کے باوجود عمران خان صاحب کیوں بار بار XYZ اور ڈرٹی ہیری کا نام لیتے ہیں؟ ان کو کیا خوف ہے اس سے؟ اس لیے کہ وہ انہیں پاکستان سے محبت نہیں ہے، وہ پاکستانی نہیں ہے، محب وطن نہیں ہے. ان کا ٹارگٹ ہے وزیر اعظم بننا. کسی بھی طریقے سے میں وزیر اعظم بن جاؤں، باقی ان کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور جب وہ وزیر اعظم رہے تو انہوں نے کون سے پاپولر فیصلے لیے؟ کوئی بھی نہیں لیے، سوائے یہ کہ جی 2 ارب آئیں گے تو 1 ارب ہم منہ پہ ڈالیں گے، 100 ارب منہ پہ ماریں گے، 100 ارب عوام کے اوپر لگائیں گے. اس طرح کی احمقانہ باتیں کرتے رہے، لیکن کوئی اکنامک فگر آپ ان کا 90s سے دیکھ لیں کوئی بھی انٹرویو، ان کو نہ تو پاکستان کی پاپولیشن کا پتہ ہے، نہ انبیاء کی تعداد کا پتہ ہے، نہ کوئی انہیں GDP کا پتہ ہے. اور ہر جگہ وہ 5,000 کو 5 لاکھ اور 5 لاکھ کو 50 لاکھ کہتے ہیں. ان کو تو صرف ایک ہی مقصد ہے، میں وزیر اعظم بنا رہا ہوں اور ان کا سسٹم چلتا رہے. تو پاکستان کے لیے نہیں سوچنا. اگر پاکستان کے لیے آپ جب بھی سوچیں گے کہ جب آپ ایک ماحول ایسا کر دیں، آپ جیسے آپ اسمبلی میں آ کے بیٹھ جائیں، وہاں ہر بات ہو سکتی ہے. سڑکوں پہ نہیں، پارلیمنٹ میں آ کے بات کریں نا. اگر جب انہوں نے عدم اعتماد تھی تو یہ آپ قوم سے خطاب کرنے کے لیے آ گئے، اور یہ کام تو قوم نے تھوڑی ووٹ دینا تھا، آپ نے تو ممبرز آف پارلیمنٹ نے ووٹ دینا تھا. آپ ان کے پاس بیٹھتے، ایک دوسرے سے ملتے، تو اپوزیشن والوں کو ملتے، ادھر کوششیں کرتے، مگر آپ نے باہر سڑکوں پہ جلوس کرنے کر دیے، لیٹر لانا شروع کر دیے. لیکن پارلیمنٹ کی بات پارلیمنٹ میں نہیں کی. یہی جمہوریت کے خلاف بات ہے. پھر کہتے ہیں کہ جی میں نے کب جمہوریت کے خلاف بات کی، میں نے کب آئین کے خلاف بات کی ہے. آئین اور جمہوریت کا احترام کریں اور اب پاکستانی عوام کے خواہشات کا بالکل صحیح بات ہے. احترام پروگرام کا وقت ختم ہوا. آپ تینوں مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. ناظرین، جو پریس کانفرنس تھی جو ہمارے سربراہان تھے ان کی، اس میں انہوں نے جو بات کی تھی اس میں ایک آئینی لکیر انہوں نے کھینچ دی. انہوں نے کہہ دیا کہ ہم
ہمارا ادارہ ملک کے دفاع کے لیے بارڈر پر کھڑا ہے. داخلی معاملات میں جو ناگہانی آفت ہوتی ہے اس میں بھی ہم اپنے فوج کو, اپنی ایجنسیوں کو فرنٹ لائن پر دیکھتے ہیں. سیاست میں ان کو نہ گھسیٹا جائے. عمران خان صاحب کو کلیئر میسج دے دیا گیا. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں کہ جو معاشی ماہرین ہیں وہ بھی یہ بات کرتے ہیں کہ سیاسی استحکام ہی مہنگائی کا سبب بنتا ہے. سیاسی عدم استحکام مہنگائی کا سبب بنتا ہے. جب تک ہمارے اپنے ملک کے اندر یہ استحکام نہیں آئے گا ہم برے معیشت سے باہر نہیں نکل سکتے. پروگرام سے اجازت, اللہ نے کے پاس.